नाजरीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करेंगे जो मौजूदा दौर का सबसे अहम मौजू है। जी हाँ नाजरीन, हम बात करेंगे कोरोना वायरस की, लेकिन हमारी गुफ्तगू में इस वायरस के आने से जो फ़ायदे और दर्स दुनिया को मिला है, हम उस पर बात करेंगे। आप सोच रहे होंगे कि कोरोना वायरस के नुकसानात और उससे बचने के रास्ते तो सब बयान कर रहे हैं, मगर इस वायरस के फ़ायदे और इससे दर्स पर शायद ही किसी ने गुफ्तगू की। हम इसी सिलसिले से गुफ्तगू करेंगे। आइए असले मौजू की तरफ चलते हैं, मगर इससे पहले कि मौजू से मुताल्लिक़ गुफ्तगू का आगाज़ हो, मैं अपने नए सुनने वालों से एक गुजारिश गुजार हूँ कि वो हमारे इस चैनल राह हक़ 110 को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और लाइक और शेयर करके हमारे इस कार्य खैर में हिस्सेदार बन जाएं। नाज़रीन मोहतरम, मैं कोरोना वायरस के बारे में अलग से कोई गुफ्तगू नहीं करूँगा, क्योंकि आप इसके बारे में काफ़ी कुछ सुन चुके होंगे। मैं यहाँ चंद मिनट इस वायरस के आने के बाद हमारी ज़िंदगी में जो तब्दीलियाँ वाक़ हुई हैं उस पर मुख्तसर रोशनी डालने की कोशिश करूँगा। तो आइए बात को शुरू करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये दुनिया जिसके बारे में हर धर्म, हर मज़हब का आलिम और दानिश्वर ये कहता है कि ये एक सराय फ़ानी है, यहाँ सिर्फ अमल करो और इसकी जज़ा या सज़ा आखिरत में मिलेगी। यकीनन अमल जिसकी मंजिल बहुत सख्त है। नाज़रीन, हम कमज़ोर पैदा होते हैं, मगर रफ्ता रफ्ता ताकतवर बनते जाते हैं। इस ताकत के बारे में हम कभी ये नहीं सोच पाते कि ये ताकत हमें दी किसने और क्यों दी है। जो लोग ताकत के मिलने पर इसके नशे में चूर होकर इसका गलत इस्तेमाल शुरू कर देते हैं और मखलूक़ खुदा पर जुल्म करने लगते हैं, रब उन्हें ऐसी सज़ा देता है जो क़यामत तक इबरत का निशान बन जाती है। और जो लोग अपनी ताकत को अपनी नहीं बल्कि देने वाले की समझते हैं, वो इसका इस्तेमाल वहीं करते हैं जहाँ रब की मर्ज़ी शामिल होती है। नाज़रीन, अगर हम गौर करें तो हमें महसूस होगा कि जब से ये वायरस मौत की शक्ल बनकर हमारे सामने आया है, दुनिया ने इस्लाम के पैगाम अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर को अपना दीनी फरीज़ा समझ लिया। अब हर फर्द एक दूसरे को नेकी की दावत और गुनाह से बचने की हिदायत करने लगा। झूठी मोहब्बत का दावा करने वाले और धोखा देने वाले आशिक मिजाज पार्कों और शाहराहों में आवारगी करने के बजाय आफियत और अमान की जगह ढूंढने लगे। लोग हाथ मिलाने से पहले नज़ाफ़त का दर्स देने लगे, जिसकी तालीम कुरान बहुत पहले से देता आ रहा है कि हाथ और चेहरा धोते रहो, यानी हर वक्त बावजू रहो, जिससे शैतान तुम्हारे करीब ना आए। नाज़रीन, जिस तरह लोग कोरोना के मरीज़ से दूर भाग रहे हैं, काश इसी तरह अगर गुनाहगार और गुनाह से भी दूर भागते तो आज हमारे माशरे में रूहानी अमवात का सिलसिला ख़त्म हो जाता और दीन का गुलशन ईमान की खुशबू से महक रहा होता। नाज़रीन मोहतरम, आज हम एक वायरस के इन्फेक्शन से बचने के लिए इस मरीज़ से सिर्फ इसलिए दूर भागते हैं कि कहीं हम सब भी इसकी ज़द में ना आ जाएं। मगर क्या कभी हमने गौर किया कि अल्लाह ने, ईश्वर ने, गॉड ने हमें जिस वायरस से बचने का हुक्म दिया है, यानी शैतान, हमने कभी इसके बारे में सोचा या हमने कभी गौर किया कि हमारे रूहानी डॉक्टर्स यानी अंबिया किराम और आइम्मा किराम और फिल वक्त उलमा किराम हमें जिस गुनाह के वायरस यानी शैतान से बचने के लिए हुक्म देते हैं, हमने कभी उनकी बात मानी कि गुनाह से यानी शैतानी अमल से अपने आप को बचाया हो, जो कोरोना वायरस से कहीं ज़्यादा मुहलिक और ख़तरनाक है और इतनी जल्दी फैलता है कि लम्हों में पूरी पूरी बस्तियां इसकी जद में आकर ख़त्म हो जाती हैं और पता भी नहीं चलता। वो तारीख़ में माजी की दास्तानें बनकर रह जाती हैं। गुनाह के वायरस यानी शैतानी अमल की खासियत यह है कि जिसमें वायरस दाखिल हो जाता है, अगर उसने जल्द ही इसका इलाज नहीं किया तो उसकी रूह मुर्दा होकर अपने असल ठिकाने जहन्नम पहुंचा दी जाती है। गुनाह का वायरस यानी शैतानी अमल भी कोरोना वायरस की तरह फैलता है। बस फ़र्क इतना है कि कोरोना वायरस जिस्म को मुर्दा करता है और गुनाह का वायरस यानी शैतानी अमल रूह को मुर्दा करता है। इस वायरस से बचने के लिए आपको बावजू रहना ज़रूरी है।
5 وقت نماز کے علاوہ نوافل کو بھی پڑھنا لازم ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم نوافل کو بھی پابندی سے پڑھیں تو ہم اس گناہ کے وائرس یعنی شیطانی حربے سے بچ سکیں گے۔ اور اس سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایسی جگہ نہ جائیں جہاں اس کے مریض موجود ہوں، مثلاً غیبت کے مقامات، نامحرموں کی محفلیں، شادی بیاہ کے ایسے پروگرام جہاں عریانیت اور دین کی مخالفت عام ہو، وغیرہ وغیرہ۔ ناظرین محترم، کورونا وائرس کو ختم کرنے کی دوا ابھی تک ایجاد نہیں ہوئی ہے، اس لیے احتیاط ہی دوا ہے، مگر گناہ کے وائرس کو یعنی شیطانی عمل کو ختم کرنے اور اس سے تحفظ کی دوا موجود ہے۔ لہٰذا محتاط رہنے کے ساتھ ساتھ دوا یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ استغفار کیا جائے اور غیبت بالکل ترک کر دیں، جیسے آج کل گوشت کھانا ترک کر دیا ہے، کیونکہ حدیث میں وارد ہوا ہے کہ جس نے غیبت کی گویا اس نے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھایا۔ لہٰذا ہمیں اس گناہ بے لذت سے دور بھاگنا چاہیے۔ ناظرین محترم، ہمیں کورونا وائرس کی وبا سے درس لیتے ہوئے سوچنا چاہیے کہ جس طرح کورونا کے مریض سے ایک صحت مند انسان دور بھاگتا ہے، اسی طرح گناہ گار انسان سے یعنی شیطان سے ایک مومن اور متقی پرہیزگار انسان جس کی روح صحت مند ہے وہ بھی دور بھاگے گا۔ لیکن جو انسان گناہ کے وائرس کا شکار ہو گیا ہو یعنی شیطان کے جال میں پھنس گیا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ شریعت کے ڈاکٹر یعنی علماء کرام کے پاس جائے اور ان سے روح کو صحت مند رکھنے والی تدابیر معلوم کرے تاکہ اس کی روح صحت مند رہے، وہ بیمار نہ ہو، کیونکہ اگر ایک بار روح بیمار ہو گئی تو آپ جسمانی طور پر صحت مند ہوتے ہوئے بھی نیکی کرنے سے دور بھاگیں گے۔ مثلاً صحت مند ہوتے ہوئے بھی آپ رمضان میں روزے سے کترائیں گے، مال و دولت ہوتے ہوئے بھی آپ خمس ادا نہیں کریں گے اور خدا و رسول کو دھوکہ دینے کی کوشش کریں گے، وقت رہتے ہوئے بھی آپ نماز کو قضا کریں گے، پیسہ ہوتے ہوئے بھی آپ کسی غریب کی مدد نہیں کریں گے، اپنے مال و دولت کو اس طرح چھپائیں گے جیسے یہ آپ کے ساتھ قبر میں جائے گا، عالم ہوتے ہوئے یعنی سب کچھ جانتے ہوئے بھی دوسروں کے حقوق ادا نہ کریں گے اور یہ بوجھ لے کر قبر میں چلے جائیں گے۔ الغرض کہاں تک فہرست بیان؟ مختصر یہ ہے کہ اگر یہ علامات ہم اپنے اندر محسوس کریں تو سمجھ لیں کہ ہماری روح گناہ کے وائرس یعنی شیطانی حربوں کا شکار ہو چکی ہے۔ اب جتنی جلدی ہو دوا کھا کر یعنی استغفار کر کے صحت یاب ہو جائیں تاکہ سماج کو بھی بیمار ہونے سے محفوظ رکھ سکیں۔ ناظرین، اگر ہم غور کریں کہ کورونا وائرس نے ہمیں جو بتانے کی کوشش کی ہے اس کو خداوند عالم قرآن مجید میں پہلے ہی بیان کر چکا ہے، مثلاً یہ کہ اللہ اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، مگر دنیا قرآن پڑھ کر بھی اسراف سے اپنے آپ کو نہ بچا سکی۔ لیکن جب خدا نے دوسرے انداز سے انسان کی پکڑ کی تو وہ اس نہ دکھنے والے وائرس سے خوف زدہ ہو کر فضول خرچی چھوڑ بیٹھا۔ صفائی جو ہمارے ایمان کا جز ہے، جب تک اسلام کہتا رہا ہم نے توجہ نہ دی، مگر جب یہ وائرس ہمارے سروں پر موت بن کر منڈلانے لگا تو ہم سب نے نہ صرف اپنی صفائی بلکہ محلے اور پڑوس تک کی صفائی کا خیال رکھنا شروع کر دیا۔ جب تک خدا ہمیں ناچ گانے سے روکتا رہا ہم نے نہ مانا، مگر اچانک اس کورونا کے خوف نے ہمارے میخانوں کو بند کرا دیا۔ ہم شادی بیاہ میں فضول رسموں اور بیجا اسراف کے عادی ہو گئے تھے جسے نہ خدا پسند کرتا ہے نہ رسول، مگر ہم نے کبھی خدا اور رسول کے رضا اور ناراضگی کی فکر ہی نہ کی۔ نتیجتاً جب قہر خدا کورونا وائرس کی شکل میں سامنے آیا تو ہم اصل سنت نکاح کو بھی ترس گئے۔ ہم نے نماز کو بوجھ سمجھ کر وہ مشکل تمام گھر میں ہی ادا کر لیا، مسجدیں ہمیں پکارتی رہیں، نتیجتاً آج ہم رمضان المبارک کے مہینے میں بھی مسجدوں کو آباد کرنے سے ترس گئے۔ کہاں تک فہرست بیان ہو؟ المختصر یہ کہ ہم نے اتنے گناہ اور نافرمانیاں کی کہ اس رب نے ہمیں درس دینے کے لیے اس انداز سے متوجہ کیا۔ اب قابل غور بات یہ ہے کہ ہم نے ایک نہ دکھنے والے وائرس سے تو اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے ڈاکٹرز کی صلاح پر یا حکومت اور پولیس کے خوف سے جبراً یا اپنی مرضی سے عمل کر لیا، مگر جب وہ خالق ہمیں نہ دکھنے والے وائرس شیطان کے مہلک حملوں سے بار بار ڈراتا رہا تو ہم آج تک متوجہ نہ ہوئے،
سوائے چند افراد کے جو متقین کہلائے اور وہی نجات یافتہ ہیں۔ میں آخر میں دعا گو ہوں رب کریم کی بارگاہ میں کہ وہ ہمیں کورونا اور شیطان دونوں سے محفوظ رکھے، تاکہ ہمارا جسم اور روح دونوں سلامت رہیں اور ہم سب مل کر انسانیت کی خدمت رب کی مرضی کے مطابق انجام دے سکیں۔ فرینڈز، آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں جا کے بتائیے گا ضرور۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کے نیچے دیے گئے سبسکرائب بٹن کو دبا کر ہمارے اس چینل راہ حق 110 کو سبسکرائب کر دیجیے۔ سبسکرائب کے بٹن کے برابر میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیجیے، تاکہ ہمارے اس چینل پر آنے والے اگلے ہر ایک ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے اور آپ ہمارے ہر ایک ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھ سکتے ہیں۔